کو کچھ دکھاتی ہوں. میں نے کل کی ویڈیو بنائی تھی، اس میں نے دکھایا تھا کہ بلبل نے انڈے دیے ہوئے تھے، وہاں سے بچے نکلے ہیں. اور کل بھی ہم نے ان کو چاول ڈالے تھے پرسوں، اور آج پھر ہم ان کو چاول ڈالنے جا رہے ہیں. اتنے پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے سے بچے ہیں بلبل کے. میں آپ کو ویڈیو میں دکھائے تھے، اور اب 2 دن کے ہو گئے ہیں. یہاں اگر آپ کو ویڈیو میں نظر آئیں، یہ دیکھیں، یہاں پہ بلبل کا جوڑا رہتا تھا اور چھوٹا سا گھونسلہ بنا کے. تو یہاں پہ انہوں نے انڈے دیے تھے، اس میں سے بچے نکل آئے 2 دن پہلے، اور ہم ان کو چاول ڈالتے ہیں. یہ دیکھیں پہلے بھی چاول پڑے ہوئے ہیں، یہ سوکھ گئے ہوئے ہیں. اب ہم نئے ڈالیں گے. میں اس لیے نزدیک کر کے نہیں ڈال رہی کیونکہ پھر وہ اریٹیٹ ہو جائیں گے نا، اس لیے میں بعد میں وہ دیکھیں منہ نکال رہے ہیں باہر. یہ دیکھیں نا، اس پہ چاول ڈال رہے تھے اور اس کی ماں آ گئی ہے بلبل، آ کے وہ ہمارے سر پہ آ کے چونچ مارنے لگ گئی تھی. اس کا پتہ نہیں میل کدھر ہے، یہ فیمیل ہے نا، یہ میل بھی وہ ادھر بیٹھا ہوا ہے. وہ دیکھیں وہ میل بیٹھا ہوا ہے اور یہ فیمیل ہے. یہ دونوں آ گئے تھے، انہوں نے دیکھا ہمیں اپنے گھونسلے کے پاس، اور یہ بھاگتے آئے ہیں، آ کے ہمارے سر پہ چونچے مارنے لگ گئے. اس لیے میں نے چاول واپس یہاں پہ رکھ دیے ہیں. ہم کچھ نہیں کر رہے تمہارے بچوں کو، چاول ہی ڈال رہے ہیں، کھانا ڈال رہے ہیں.